अपनी वीडियो के नीचे इस तरह का लाल रंग का बटन देख सकते हैं। मित्रों, आपके लाल रंग के बटन को दबाने के बाद हमारे YouTube चैनल से जुड़ सकते हैं, जिससे आपको हमारी सभी वीडियो देखने को मिलती रहती हैं। मित्रों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये सेवा बिल्कुल ही मुफ्त है और इसके लिए कभी भी किसी तरह के पैसे नहीं लिए जाते हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। हसीना बेगम, मोइन पाशा, हाथ उठाओ। रुखैया मोहम्मदी, अहमद मोइनुद्दीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. آج رمضان کے راشن کے پیکجز بیگس یونائیٹڈ والنٹیئر ایسوسیشن جزاک اللہ خیر فاؤنڈیشن کی جانب سے، اور کئی جو لوگ آئے انہیں آگے بڑھ کے اللہ کی راہ پہ تعاون کیا، اور اس تعاون کے ذریعے سے آج یہاں پہ یوسف گلے میں تمام دیگر افراد کو اس شادی خانے کے ذریعے سے ہم لوگ تقسیم کر رہے ہیں، اور یہ جو صابرہ بیگم محمد چاند اور میری پیپلس کو ہماری ٹیم گھر گھر جا کے سروے کر کے ساحرہ بیگم محمد یوسف الدین بھائی ذرا مائک نہ یوز کرو، ایک منٹ۔ اچھا سوری، جو لوگ بھی آگے ہماری ہمت افزائی کی ہیں تو ہم ان تمام سے یہی دعا کی گزارش کرتے ہیں کہ آگے چل کے اللہ ہم سے اور کام لیں، اور ہم ہمارے چیف گیسٹ صاحب سمیع صاحب کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، ڈاکٹر جمیلہ بانو اور مفتی محمد بن طیب صاحب اور دیگر افراد بھی آئے ہیں، محسن صاحب، اور آگے چل کے ہم ایسے کئی کاموں کو انجام دیں گے۔ بس آپ لوگ دعا کریے۔ ابھی کتنے آدمی کا ہوا اب تک آپ کا؟ کل تک کے الحمد للہ 400 ہو گئے اور آج 400 کے ہو رہے ہیں، آج الحمد للہ پورے 800 کا ٹارگیٹ ہو جائے گا۔ ابھی یہ یوسف گڑے کی پبلک ہے اور دوسری جگہ کی بھی پبلک ہے؟ دوسری پبلک ہے، بورا منڈی کی ہے، شاہی نگر کی ہے، یافت پورے کی ہے، اور شاید شیخ پیر نالا کی ہے، سنت نگر کی ہے، کوئی جی ڈی ملتا چاہے، کوئی آئی ڈی پر چاہے۔ یہاں ہمارے درمیان میں جو جی کے ایف کے اور یووا کے سینٹرس ہیں، ٹیلرنگ سینٹرس ہیں، تو وہ گرلز جا کے سروے کرے، جو ہمارے عائشہ باجی اور شاہانہ باجی، جو انہیں کا نام ہے عائشہ نام، تو شاہانہ باجی اپنی ٹیمس کو، ان کے پاس 250-300 گرلز ہیں جو ان کا ادارہ چلتا ہے مدرسہ، تو وہ لوگ جا کے گھر گھر جا کے سروے کرے، اور اس میں ہر مسلک کے لوگ ہیں، اس میں یہ حدیث بھی ہے، سنی بھی ہے، قبول بھی ہے، ہم ان روزے داروں کے لیے پوری انکوائری کر کے کام کریں۔ نیکسٹ پروگرام کیا ہے آپ کا؟ نیکسٹ پروگرام کل تلاب کٹے کا ہے، پھر پرسوں ان شاء اللہ ملک پیٹ کا ہے۔ وہاں کتنے آدمی کا ہے؟ ابھی وہاں پہ درمیان میں 50 بھی ہو سکتے، 100 بھی ہو سکتے، ابھی کافی ہماری بڑی کمیٹی سے بات نہیں ہوئی کتنے دینے کا ہے۔